बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के अंदर से जो यूट्यूबर बाहर गए वो किस तरीके से झूठ बोल रहे हैं, वो किस तरीके से इंतशार कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर वो चाहते हैं कभी भी अमन कायम ना हो। यहाँ पाकिस्तान के नौजवानों को वो ऐसे पैगामात भेजते हैं ताकि पाकिस्तान के नौजवान पाकिस्तान के अंदर अफरा तफरी का माहौल कायम रखें। इनके झूठ आपको बताता हूँ। इमरान रियाज किस तरीके से झूठ बोलता है, आदिल राजा क्या तड़िए छड़िए लगाता है, उसका जवाब मैं देता हूँ। आफ्ताब इकबाल क्या कहता है और फिर आप अंदाजा कर लेना। मैं आपको इमरान रियाज के 2 साल पहले के व्लॉग बताता हूं। 2 साल पहले आपको मैं उसका यूट्यूब चैनल खोल कर दिखाऊंगा कि वो किस तरीके से कार्रवाई डाल रहा है पाकिस्तानी नौजवानों के खिलाफ। मतलब पाकिस्तान के अंदर किस तरीके से वो लोगों को बेवकूफ बनाता है। बिलखुसूस मैं पीटीआई के लोगों से भी गुजारिश करता हूं कि आप लोग अपनी अकल का इस्तेमाल करें। बिल्कुल आप अपने खोपड़े को बिल्कुल फारग न कर दें कि जैसे इमरान रियाज कहेगा आप उसे सच मान लगे। अभी आपको दिखाऊंगा मैं, तो यकीनन आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि ये सिर्फ और सिर्फ फितना और फसाद, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। सबसे पहले हम लोग निकालते हैं ये इमरान रियाज का सबसे 2 साल पहले का व्लॉग, ठीक है। उसका थंबनेल की तस्वीर भी साथ लगा देता हूँ, आपको अंदाजा हो जाएगा ये किस तरीके से झूठ बोलता हो। और जो नए आने वाले जितने भी दोस्त हैं उनसे मेरी गुजारिश है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे ताकि नई मालूमात आप तक पहुंचे। अब नाजरीन, 2 साल पहले की वीडियो में मैंने जो है ना चैनल खोले इमरान रियाज का 2 साल पहले का व्लॉग आपको मैं उसका थंबनेल दिखाता हूँ। अच्छा जी, ऊपर लिखा हुआ क्या है, मुज़ाकरात के लिए मिन्नतें। गवर्नमेंट मुज़ाकरात के लिए मिन्नतें कर रही है इमरान खान साहब की, इमरान न्याजी साहब की, और कोई मुज़ाकरात नहीं कर रहा। ये कब की बात बता रहा हूँ आपको मैं, साथ देख लेना आप। 8,49,000 व्यूज हैं साहब के, और 2 साल पहले की वीडियो अपलोड है। और उस वक्त यानी कि गवर्नमेंट मिन्नतें कर रही थी इमरान न्याजी साहब, और इमरान न्याजी साहब ने कहा मैंने तो जेल से निकलना ही नहीं, मैं यहीं पर रहूंगा, मैंने जेल से बाहर नहीं निकलना। यानी कि ऐसा हो सकता है कि कोई भी लीडर अगर जेल के अंदर हो, अब गवर्नमेंट उसकी मिन्नतें करें। बहुत सारे वीडियोस के अंदर जो है इमरान रियाज कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट जो है मिन्नत कर रही है, अब इमरान न्याजी बाहर नहीं आ रहा। ऐसा हो सकता है कि कोई मिन्नतें तरले करे इमरान न्याजी की और बाहर ना आए, जबकि 1000 के करीब दरख्वास्त इस वक्त भी अडयाला जेल के अंदर पड़ी हुई कि इसको रिहा करो। डील की पूरी ऑफरें दी जा रही है इमरान न्याजी की तरफ से कि खुदा रा मुझे यहां से निकालो, जबकि अदालतों की तरफ से यह कहा जा रहा है जब तक आपके केसेस पूरे नहीं होंगे उस वक्त तक आप आराम से बैठो। आगे साथ देखें जी, कप्तान के बगैर मुल्क नहीं चल सकता। ये 2 साल पहले की बात बता रहा हूं, जबकि 2 साल जब से कप्तान अंदर गया तो मुल्क बेहतरीन चल रहा है, मुल्क का डिफेंस सिस्टम मजबूत हो चुका। मुल्क डिफॉल्ट कर दिया था आपके लीडर ने, इमरान न्याजी साहब ने मुल्क को डिफॉल्ट कर दिया था। फिर शहबाज शरीफ साहब ने, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब ने बड़ी मेहनत की और आज अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क एक ट्रैक पर चढ़ गया। मैं ये नहीं कहता कि बहुत अच्छी माशियत होगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जाकर पाकिस्तान के अंदर बड़ी बड़ी कामयाबियां पाकिस्तान समेटने वाला है, बड़ी सरमायाकारी आने वाली है। अल्लाह करे ये ईरान और अमेरिका का जो मुआहिदा है ये करीब किसी भी तरीके से हो जाए, तो उसके बाद आप देखना पाकिस्तान कहां पर खड़ा होगा। और पाकिस्तान का डिफेंस पहले से कई गुना ज्यादा मजबूत हो गया है। जबकि इमरान न्याजी साहब तो कहते थे हम तो एटम बम के हामी नहीं है, हम तो एटम बम उठाकर दे देना चाहते हैं, एटम बम की मुखालफत करते थे। तो खैर आज चूंकि कल के दिन 1 साल गुजर चुका था जो हिंदुस्तान की ठुकाई की थी, तो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब के इस वीडियो के जरिए मैं सलाम पेश करता हूं जिन्होंने बेहतरीन तरीके से इंडिया की ठुकाई की, और उसके साथ साथ जो अंदर के गद्दार थे उनकी भी ठुकाई की। जो बिलखुसूस कोई पीटीआई के इंतशारी लोग उस वक्त भी कह रहे थे कि हमने फौज का साथ नहीं देना, जाओ मरो लड़ो, जिस तरीके से इनकी एक खातून है वो कहती थी। इसके अलावा एक और वो बुलमुड़ा सा है, चूचा सा, वो भी कहता था, और बहुत सारे लोग कहते थे। तो अच्छा जी, अब 2 साल पहले का ये व्लॉग है कि मुल्क नहीं चल सकता, जबकि मुल्क बेहतरीन चला ना, इसका मतलब यह है कि वो बैठकर झूठ बोल रहा था। आगे आगे नेक्स्ट जाएं जी, सब आगे थंबनेल देखें जी। सारा मैंडेट और घुटनों पर, मुज़ाकरात की भीख। अब मुज़ाकरात की भीख जो है गवर्नमेंट अगर मांग रही है, कैदी जेल के अंदर बैठा कह रहे मैं तो बाहर नहीं जाऊंगा, मैंने तो यहीं बैठना है, तो अगर देखो बाहर नहीं आना चाह रहा यानी कि वो फिर वहां पर बैठ के उसको बड़ा सुकून मिल रहा है। जबकि तुम लोग कहते थे बड़ा बड़ा बहादुर लीडर है, वो डर की वजह से बाहर ही नहीं आ रहा, वो मुकाबला कर ही नहीं सकता अभी। अच्छा जी, आगे मैं नीचे साथ लिखा हुआ इमरान खान की मुबैना 4 शराइत, बड़ा स्कैंडल, बड़ी डकैती। इसमें यानी इमरान खान साहब ने शराइत भी रखी है, जबकि गवर्नमेंट जो है भीख मांग रही है तो फिर शराइत कबूल क्यों नहीं कर रही गवर्नमेंट। तो ये बेवकूफ बनाने का तरीका है। ये भी जो है 2 साल पहले की वीडियो है, ठीक है। इसके साथ साथ एक और थंबनेल आप चेक कर ले, कप्तान का खौफ,
اعصاب پر سوار ہو گیا. او ہو یعنی کہ گورنمنٹ کے اعصاب پر سوار ہو گیا کپتان کو خوف. اتنا بہادر لیڈر جو محنتیں کر رہی گورنمنٹ وہ باہر بھی نہیں آ رہا. وہ کیسا بہادر لیڈر ہے اور کیسا خوف ہے, کیسا خوف ہے. یعنی کہ وہ ایسا خوف ہے کہ وہ خود کو اپنے آپ کو کمرے کے اندر بند کر کے آپ لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے کہ میں ڈرا رہا ہوں. کیسا خوف ہے. یعنی کہ ایسی بےتکی بات انہوں نے یہ کرتے ہیں یہ لوگ جو سمجھ میں آنے والی نہیں ہے. پھر آگے چلیں جی. 2 سال بعد یہ والی ویڈیو بھی 2 سال پہلے کی ہے. ڈیل یا بات چیت, کپتان کا دو ٹوک پیغام, مطالبات, پی ٹی آئی کی چال, اسلام آباد میں فتح کی امید, خوف کی علامت. اسلام آباد فتح ہونے والا تھا, بعد میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے 11,000 بندوں کو جو مار دیا. استغفر اللہ, اتنا بڑا جھوٹ بولا ان لوگوں نے. جب یہ اسلام آباد بند کرنے کے لیے کہہ رہے تھے ہم ایسی کی تیسی کر دیں گے, حالانکہ اسلحہ بھی ان کے پاس تھا, سب کچھ یہ اپنے ساتھ لے کر آئے ہوئے تھے, اور الزام لگا دیا کہ گورنمنٹ نے 11,000 بندے شہید کر دیا. استغفر اللہ, اتنا بڑا جھوٹ. یہ کتنے بڑے جھوٹے اور نصرباز قسم کے لوگ ہیں. 2 سال پہلے محنت ترلے حکومت کر رہی ہے, عمران نیازی صاحب جو ہے ڈیل کے لیے تیار نہیں ہو رہے, جبکہ حقائق دیکھا جائے ان کے لوگ اب بھی یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے عمران نیازی صاحب کو باہر لے آئیں. اگر عمران نیازی صاحب خود باہر نہیں آ رہے اس کا مطلب ہے وہ لیڈر ہی نہیں ہے, وہ گیدڑ ہیں, وہ باہر آنا ہی نہیں چاہتے. آگے چلیں جی, ایک اور تھمبنیل آگے, یہ بھی 2 سال پہلے کا ہے. 9 مئی کو 1 سال تحریک انصاف کیا کرے گی. عمران خان نے 4 احکامات بھجوا دیے. خواجہ سرا سرخرو, چلو یہ اس میں سے شاید خواجہ سروں کی بات کی ہوگی تھا ویڈیو کے اندر. تو عمران خان صاحب جو ہے احکامات بھی بھجوا رہے ہیں, ادھر سے ڈیل بھی نہیں کر رہے, جبکہ حکومت میں نے ترلے کر لی. جھوٹ ہے یا سچ ہے؟ آگے چلیں. پاکستان یا بحرانستان, یعنی کہ بحران ہی بحران ہے. جبکہ جب ملک آپ ڈیفالٹ کر کے گئے تھے اس کے بعد شہباز شریف صاحب, فیلڈ مارشل صاحب نے بڑی کوششیں کی, ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا. یعنی کہ آگے اگر دیکھا جائے تو تقریباً نواز شریف نے کیوں رونا شروع کر دیا. یہ بھی 2 سال کی پہلے کی ویڈیو. آج بھی نواز شریف آرام سے بیٹھا ہوا ہے. جھوٹ ہے یا نہیں آپ بتاؤ نا. چاہے فتح علی خان بننے کی چاہت, نواز شریف کی سیاست بڑھ گئی. اس کی زبان دیکھو کیسے استعمال کر رہا ہے. آئی ایم ایف اور حکومت میں اختلافات, کپتان کی احتجاجی کال. کپتان نے احتجاجی کال کیوں دیے جبکہ گورنمنٹ تو منتیں کر رہی تھی. عمران نیازی صاحب کہہ رہے تھے میں تو یہیں پہ بیٹھوں گا, میں تو یہاں سے باہر نہیں جاؤں گا, تو پھر کیوں احتجاج ہو رہا ہے. اچھا یہ ابھی سارے تھمبنیل ایسے ہی ہیں, میرے خیال سے بیکار ہے آپ کو سب کچھ دکھانا, آپ خود سمجھ آئیں. سارے کا سارا جھوٹ ہے, آپ جا کر اس کے چینل پر وزٹ کر سکتے ہیں. پہلے یہ کہتے تھے جس نے یہ ابھی اس کو قید نہیں کیا تھا, پہلے کہتے تھے کہ ہمارا اگر خان کسی نے قید کیا ہم ایسی کی تیسی کر دیں گے. جب قید کیا تو پھر 2 دن میں باہر نہ آیا تو ہم پاکستان کے اندر یہ وہ کچھ کر دیں گے. جب 2 دن میں باہر نہ آیا تو پھر 10 دن کے ٹائم دے دی, جب 10 دن میں ٹائم نہ آیا 15 دن کا ٹائم دے دیا. ایسے ہی کرتے رہے, جھوٹ پھیلاتے رہے, پاکستان کے اندر انتشار کرتے رہے, باہر سے بیٹھ کر پاکستانی نوجوانوں کو برگلاتے رہے, ریاست کے خلاف اکساتے رہے, ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کیا. اب آپ کو بتاتا ہوں اس کے بعد دوسرا بھی نصرباز ہے ایک اور, اس کو بھی ویڈیو کلپ آپ کو میں دکھا دیتا ہوں. اچھا یہ دیکھیں جی, یہ آفتاب اقبال صاحب ہیں, یہ بھی باہر یہاں سے بگوڑے ہو کر باہر بیٹھ کر محب وطن پاکستانی بنے ہوئے ہیں اور نوجوانوں کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ دیکھیں آفتاب اقبال صاحب کیا کہہ رہے ہیں, سنیں پہلے. ٹرمپ کی کال آئے گی ہی آئے گی اور پریشر وہاں سے آئے گا. جہاں تک امریکی پریشر کا تعلق ہے, امریکی پریشر تو شروع ہے بڑے دن سے, 5 نومبر سے آن ورڈز اگر آپ پلس ناظرین یہ تو پریشر تو آن ہے, پریشر ہے, امریکہ کا پریشر ہے. جب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب امریکہ کے صدر بنے تھے اس وقت بھی پریشر تھا, پریشر آنے والا تھا, ایک جہاز آنے والا تھا. شہباز گل نے کیا کہا تھا, وزیر اطلاعات کے پی کے کا وہ کہہ رہے تھے صاحب کہ ہمارے ٹرمپ صاحب, آپ کے ٹرمپ صاحب حکومت میں آ چکے ہیں. بڑے خوش تھے, اتنے خوش تھے, ایسا لگتا تھا کہ جس طریقے سے ان کا کوئی نیا ابا آ گیا, جس طریقے سے ابھی قاسم اور سلیمان کا نیا ابا آیا ہے نا, ابھی بھی پی ٹی آئی والے بڑے خوش ہیں. اب مجھے سمجھ نہیں آتی میں کیا کہوں. خیر یہ ٹاپک الگ, اس پہ میں بات نہیں کرتا, یہ چلیں ذاتی مسئلہ ہے ان کا. اب یہاں سے آگے عادل راجہ کا پہلے ویڈیو کلپ دیکھیں. کیا سٹاف کالج کے اندر پنک فار پنکیز کے سکینڈل اسی طرح نہیں ہے؟ کیا سٹاف کالج کے اندر افسران نے اپنی بیویاں بے ہوش کر کے اپنے استادوں کو, کرنیلوں کو پیش نہیں کی کہ تم ان کے ساتھ جو مرضی کرنا کرو, ہمارا کیریئر بنا دو؟ آپ چھوڑو باقی کیسز کو, آپ ایسا کرو چیمے کا کیس کھول لو. بتاؤں پورا نام, اس کا تو بھائی بھی جرنیل بن گیا. کیا اس بچی کو, کیا ہماری بہن کو بے ہوش نہیں کیا گیا تھا؟ کیا ایک لانگ سکسیشن ان کیسز کی نہیں ہے اور اس طرح کے بغیرت لوگ جرنیل بن جاتے ہیں جا کے؟ تو پھر جو اپنی بیویاں بیچ سکتے ہیں کیا وہ
یہ صاحب کہتے ہیں کہ جو بھی سیٹ پر بیٹھتا ہے جنرل کرنل جو بھی وغیرہ وغیرہ، میں اس طریقے کی تنقید نہیں کرتا، لیکن جو بات میرے سامنے آئی ہے اب پاکستانیوں کو حقائق بتانا بھی میرے لیے ضروری ہے، تو بچے اگر میری ویڈیو سن رہے ہیں تو بالکل سائڈ پر ہو جائیں۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی پاکستان کی عہدے پر بیٹھتا ہے، سربراہ بنتا ہے یا کسی بھی عہدے پر جاتا ہے، وہ اپنی بیوی کو دوسرے بڑے سینئر کے آگے پیش کرتا ہے، استغفر اللہ۔ تو میجر صاحب آپ بھی تو میجر بن گئے تھے، کیا آپ نے بھی بیوی پیش کی تھی کسی جنرل کے آگے؟ اگر کی تھی تو ذرا مجھے بتا دینا۔ میں الزام نہیں لگا رہا آپ پر، میں صرف سوال کر رہا ہوں۔ آپ نے کہا نا کہ جو بھی